آج امام حسین علیہ السلام کی راہ آج، یہ ساری باس آج کے لیے تھی، وہ پچھلے سارے صرف آئینہ تھا، وہ آج کی باس، آج کے زمانے میں، موجودہ زمانے میں، ہر ملک میں، ہر خطے میں، ہر شہر میں، ہر علاقے میں اس آئینے میں یہ تشخیص دو، وہ ہاشمی، ایک طرف کوفی، سلیمان ابن سرد کوفہ میں، ایک بڑی جمعیت ہے شیعہ، گڑھ ہے، اس لیے امام وہاں جا رہے تھے کہ شیعوں کا گڑھ ہے یہ، اب یہ گڑھ شیعوں کا، امام آئے ان کے کہنے پر آئے، ان کی دعوت پر آئے، یہ کہاں ہیں اب، آج کہاں ہیں یہ، اس وقت تو موجود تھا کوفہ میں، کہاں تھے، آج کہاں ہیں، اس وقت کہاں ہیں، کیا آج وہ مارکہ نہیں ہے، آج یزیدیت نہیں ہے، آج ظلم و ستم نہیں ہے، آج حدود خدا کی پائمالی نہیں ہے، وہ گڑھ کہاں ہے، وہ جمگٹھا کہاں ہے آج، اور بزرگان ان کا منہج و مشرب کیا ہے، وہ کس رویے کی ترجمانی کر رہے ہیں، کس کردار کے نمائندے ہیں آج، کس کردار کے نمائندے ہیں، کہیں آج امام حسین پر اس لیے رونا تو نہیں آ رہا، نعوذ باللہ، جیسے ہوتا ہے نا کوئی، آپ جوان ہے، آپ کا، آپ روک رہے تھے کہ بھائی موٹر سائیکل لے کے نہ جاؤ، لے کے نکل گیا، بعد میں ایکسیڈنٹ ہوا، فوت ہو گیا، اب آپ بیٹھ کر اس کی لاش پہ رو رہے ہیں، پھر بار بار کہتے ہیں میں نے تو کہا تھا نہ جاؤ، لیکن قضا آئی اور آپ چلے گئے، کہیں اس طرح تو نہیں بیٹھ کے رو رہے ہو آج کہ نہیں جانا چاہیے تھا، بہت ساروں نے روکا تھا لیکن پھر بھی چلے گئے اور پھر وہاں جا کر شہید ہو گئے، کہیں اس لیے تو نہیں رو رہے ہو بیٹھ کر آج، رونا یہ بنتا ہے آج کہ آج بھی وہی راستہ، وہی آواز، وہی ندا، وہی حل من ناصر، امام حسین علیہ السلام نے بہت سوچ سمجھ کے، ناپ تول کے، قدم قدم کے اوپر اس نہضت کو آگے بڑھایا، آپ توجہ کریں، ظاہری حالات کے اعتبار سے بالکل نہضت چلانے کے اسباب صفر ہیں، صفر اسباب، زیرو وسائل کے ذریعے امام علیہ السلام نے ایک عالمی نہضت کی بنیاد رکھی، ایک عالمی تحریک کی بنیاد رکھی، زیرو وسائل کے ساتھ، وہ تحریک امام حسین علیہ السلام کی حکمت کو دیکھیں، آج کہاں جا پہنچی، آج کہاں جا پہنچی، اگر دیکھنا ہے تو آج اربعین کے زائرین کو گنو جا کر کہاں جا پہنچی یہ تحریک، اور یہیں یہ آخری مرحلہ نہیں ہے اس کا، اس نے آگے جانا ہے، ابھی زائرین کے اندر دونوں طبقے ہیں لیکن یہ نکھر جائیں گے، بعد میں علیحدہ ہو جائیں گے، ہر اجتماع ایک دفعہ بکھرتا ہے، پھر اس میں علیحدگی ہو، جس طرح رسول اللہ کے گرد سارے جمع ہوئے، رسول اللہ کے بعد علیحدہ ہو گئے، علیحدہ ہو گئے نا، صفیں الگ ہو گئیں، لائنیں الگ ہو گئیں، راستے الگ ہو گئے، اسی طرح کربلا کے وقت الگ ہو گئے، علیحدہ ہو گئے، ساری صفیں نکھر کے سامنے آ گئیں، کوفی کون سے ہیں، ہاشمی کیا کر رہے ہیں، صحابہ کیا کر رہے ہیں، حجازی کیا کر رہے ہیں، بڑے بڑے مدعی دین کے کیا کر رہے ہیں، یہ سب تصفیہ ہو گیا، سب علیحدگی ہو گئی، اللہ ایسے مواقع لے کر آتا ہے کہ جہاں پر، قرآن کریم کی بہت ساری آیات ہیں جو یہ بتاتے ہیں کہ ہم نے اس لیے آپ کو ابتلا میں ڈالا ہے تاکہ لیمحص منکم، تمحیص ہو، صفائی ہو، علیحدگی ہو، دیکھا جائے تم میں سے مجاہد کون ہے، تم میں سے مومن کون ہے، تم میں سے غیر مومن کون ہے، یہ بار بار عملی تجربہ ہوتا رہے گا، یہ آپ کا
یہ شخصیات ساری قابل احترام ہیں، سب بزرگان ہیں، لیکن یہ رویے سید الشہداء کے رویے سے ہٹ کر ہیں، یہ منہج امام حسین علیہ السلام کا نہیں ہے۔